اور وہاں پہ آپ دیکھ لیں چوہے میں نے مارے ہیں رات میں چھ دن سے بھوکا ہوں وہ میرے اوپر کچھ کھانا نہیں ہے میری حالت کو دو البوزے ہیں میں نے احتجاج قومی اسمبلی میں سب نے کیا نواز شریف صاحب آپ کو اپنا وقت یاد ہے میری بہن کو جس اسٹیج پہ کینسر ہے وہاں کا بیمار پڑی ہے دو البوزے ہیں میں نے ہوں میرے اوپر جھوٹے کیسز سے خالی اب میں جیل سے نکلا مجھے پکڑ لیا اتنا تشدد کیا ہوا ہے اتنا تشدد کیا ہوا ہے کہ میری بری ترین حالت ہے میں پانچ دن سے سو نہیں سکا اللہ ہے اور میں چیف جسٹس سپریم کورٹ اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو کہتے جمہوری دور ہے یہ مشرف دور میں نہیں ہے سو موٹو لے مجھے بلائیں میرا کوئی قصور نہیں ہے میں غریب ایک ہاری ایک مہلدار کا بیٹا ہوں میں جگیرداروں کے خلاف کھڑا ہوں مجھے گھسیٹ گھسیٹ کے مار رہے ہیں اور مجھے ساری رات کھڑا میں خدا کے لیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو کہتا ہوں مجھے بلا لے میں ایک ایم ایل اے ہوں قانون ساز اسمبلی کا بیمار ہوں مجھے مار مار کے ٹارچر کر کے اوپر سے حکم ہے خدا کے لیے مجھے بچا لو مجھے بہت ڈر چل رہا ہے بہت ڈر چل رہا ہے